बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, रात का एक खबर आई जिसमें बताया गया कि मर्दान में तहरीक इंसाफ के इत्तेहाद में जो रैली एक निकाली जा रही है, उस रैली के अंदर एक मौलाना जिनका नाम निगार आलम है, उनको मुश्तल हजूम ने हलाक कर दिया, मार दिया। ये खबर जब आई, इसको जब मैंने डिग आउट किया, बहुत सी बातें सामने आई। शुरू में ये खबर दी जा रही थी कि मौलाना साहब ने इमरान खान के बारे में कुछ इस तरह की बात की है, उनको नऊज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक पैगम्बर इस्लाम से तशबीह दी है और उनके रुतबे के साथ तशबीह दी है। इस बात के ऊपर हजूम जो है वो मुश्तइल हुआ। उसके बाद मैंने इसको मजीद प्रूव किया। एक सहाफ़ी थे जिन्होंने सबसे पहले ये खबर दी और उन सहाफ़ी ने खुद ये कोट किया कि इमरान खान को बेसिकली पैगम्बर के रुतबे के साथ तशबीह दी गई है। और फिर उसके बाद लोगों ने बहुत सारी ट्वीट्स करनी शुरू कर दी कि देखिए इमरान खान के रैलीज के अंदर और इमरान खान को चाहने वाले जो है उनको कितने बड़े रुतबे पे पहुंचाना नौज़ुबिल्लाह शुरू कर दिया, और किस कदर गलत बातें जो है वो अब इस तरह की रैलीज के अंदर और इस तरह के जो भी प्रोसेशंस होंगे या जो भी पीटीआई की जो भी जिस तरह की भी होती हैं गैदरिंग्स, तो उनके अंदर अब इस तरह की बातें की जाएंगी। तो लोगों ने इसको बहुत कंडेम किया, लेकिन उसके थोड़ी देर के बाद जो है चीज़ें करेक्ट होना शुरू हुई और फिर मामला कुछ और निकल कर आया। उसकी पूरी डिटेल जो है मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बता दी कि किस तरह से उनके साथ नाजिम साहब जो है उस इलाके के सईद खटक जो है वो वहाँ पे मौजूद थे, और उनके बारे में उन्होंने कहा कि ये जो मेरे साथ बंदा खड़ा है उसके बारे में उन्होंने कहा कि ये बड़ा ही मोतबर बंदा है, और इनको उन्होंने पैगंबर के साथ तशबीह दी। लेकिन ये बातें जब सामने आ रही थी तब भी बातें अभी वेग थी। मैंने आपको बताया कि किस तरह से वहां पे आगे खड़ा हुआ जो हजूम था उसने पीछे खड़े हुए लोगों को क्या बताया, शायद पीछे तक बात पहुंचने में कुछ गलत हुई। उसके बाद जो पीछे खड़े लोग थे वो एकदम मुश्तइल हुए और आगे बढ़े और उनको वहां से उतारा। अच्छा, नाजिम ने उनको एकदम से, जो सईद खटक साहब, उन्होंने फौरन ही उनको कहा कि आप क्या कर रहे हैं, चुप कराया, नीचे उतारा। जब वो नीचे उतरे तो लोगों ने उनको दबोच लिया और मार कुटाई शुरू हो गई। उसके बाद पुलिस पहुंची। पुलिस जब पहुंची, पुलिस अभी लोगों के साथ बातचीत कर रही थी। उस बंदे को छुपाया थोड़ी देर के लिए मौलाना को एक दुकान के अंदर, लेकिन मुश्तल हजूम ने उनको वहां से निकाला और मारा पीटा, शदीद तशद्दुद किया, जिसके मनाजिर जो है वो देखने के काबिल नहीं है। और इसे मैं बहुत कंडेम इसलिए करूंगी क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारी सर आंखों पर, हमारी जान माल औलाद सब उन पर कुर्बान, लेकिन इस तरह से कानून को अपने हाथ में लेना, बगैर तहकीक के सब कुछ करना, क्योंकि वही सहाफी जिसने सबसे पहले रिपोर्ट किया और ये बातें बताई, उसने फिर उसके बाद माजरत किया और उसने कहा कि नहीं ऐसे हुआ था। लेकिन उसने कुछ बड़े खौफनाक इंकिशाफात किए हैं मौलाना के हवाले से, उनकी शख्सियत के हवाले से, कि इस इलाके में उनका किस तरह का किरदार रहा था, किस तरह की वो कुछ हरकतें ऐसी करते रहे थे जिससे बहुत से लोग उनसे मुश्तइल भी थे, नाराज भी थे। किस तरह का मुतशद्दिद रवैया, यानी कि शदीद किस्म का उनका रवैया रहा है, शिद्दत पसंद रवैया उनका रहा है, जिसकी वजह से शायद कुछ लोग उनसे नाला भी थे और उनका गुस्सा और एग्रेशन जो है वो इसके अंदर शायद शामिल हुआ है। वो सब क्या है मैं उन्हीं सहाफी की जुबानी आपको सुनाती हूँ, लेकिन आपको कुछ बातें अभी और भी बतानी मकसूद है। देखिए, मौलाना तारिक जमील साहब ने भी जाके कंडेम किया था जिस वक्त श्रीलंकन मैनेजर जो है उसको सियालकोट में जितने बुरे तरीके से जला दिया गया था, और एक जुमले के ऊपर और गलत उसको कोट करके, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन, हमारा दीन बहुत ही प्यारा दीन है जिसके अंदर इस तरह का तशद्दुद नहीं है, आका पर सरकार पर हमारी जान कुर्बान है, और नबी पाक के बारे में गलत बात करने वाला वाजिबुल कत्ल है, और हमारा लॉ भी यही कहता है, लेकिन उसके ऊपर पहले केस चलाना होता है, क्योंकि इस ही बात को लोग अपने पर्सनल मकासद के लिए किस तरह इस्तेमाल करते हैं। जरा इस सहाफी की गुफ्तगू सुनिए और आपको पता लगेगा किस कदर खौफनाक उनके इंकिशाफात है और किस तरफ इशारा कर रहे हैं कि इस मौलाना के हवाले से उनका कहना है कि इनका जो रवैया और इनकी कुछ चीजें थी उसके बारे में उन्होंने कुछ चीजें डिस्क्लोज की, और ये खबर उन तक कैसे पहुंची, और पहले उन्होंने गलत खबर क्यों दी, और फिर उसको जब उन्होंने तर्जुमा सुना, तर्जुमे के अंदर उन्होंने कुछ बातें सुनी जो उस शख्स ने, मौलाना ने, इस तरह नहीं किसी और तरह कही थी, लेकिन उसे वो कहते हैं कि उसकी शदीद बेवकूफ़ी थी, अहमकाना उसका ये एक बयान था, लेकिन उससे कोट कुछ और किया था और उन्होंने फिर उसका पश्तो से उर्दू में तर्जुमा किया है। तो मैं मजीद इस पर बात नहीं करती, मैं आपको सुनाती हूँ कि ये सहाफी जो है ये क्या कहते हैं। जो कि मौलवी साहब को कत्ल किया गया, तो मेरे लिए थोड़ा सा अलार्मिंग था कि मौलवी साहब क्यों कत्ल हो गए। तो आजकल आपको मालूम है कि अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसे वाकयात हो रहे हैं कि लोग, मतलब ज्यादती के वाकयात हैं, बच्चों के साथ ज्यादती के वाकयात हैं, मतलब शायद इस तरह का कोई वाकया होगा और इसी वजह से मुझे बताना चाह रहा है। तो मैंने कहा क्यों, वजह क्यों, उन्होंने कहा जलसे में उनको मार दिया गया। उनके जलसे में किसे मार दिया गया, उनके जलसे में वो तकरीर कर रहे थे। उन्होंने तकरीर के दौरान ये कहा कि उसने कहा कि मैं इमरान खान साहब की उसी तरह इज्जत करता हूँ जिस पैगम्बर अलैहिस्सलाम की करता हूँ। अच्छा, मौलवी ने कहा, मौलवी ऐसी बात नहीं कर सकता, मतलब कि जुमला है, इसकी कंस्ट्रक्शन मौलवी बड़ी देखभाल की करते हैं, ऐसी बात नहीं। उनके नहीं मौलवी मैं जानता हूँ, इसको बड़े अच्छे जानता हूँ। तो मैंने कहा अच्छा, तो मैंने फिर एक दो लोगों को और को फोन किया, मैंने कहा यार बात हो, कहा यार कत्ल हुआ है, हम उस मार्केट के करीब मौजूद थे, यहाँ पर ये हुआ है, जो अल्फाज है मैं इमरान खान की हिमायत भी कर रहा था, इस तरह बातचीत कर रहा था।
تو تقریباً سب نے جو 2-3 لوگ تھے انہوں نے مجھے یہی بات کی اور میرے ساتھ ہی انہوں نے ویڈیوز بھیجنا شروع کر دی جس اچھا، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ جب میں نے پہلے رپورٹ کیا تھا تب مجھے سب نے یہی کوٹ کیا تھا. اب ذرا آگے سنیے گا. پھر مولوی صاحب کے بارے میں، مولانا صاحب کے بارے میں انہوں نے کچھ بڑے خوفناک انکشافات کیے، وہ بھی سنیے گا. طریقے سے ٹارچر ہوا، بندے کو مارا گیا، ساری چیزیں بھجوانا شروع کر دی. اچھا آپ نے چیک کر لیا؟ جی میں نے 3-4 لوگوں سے میں نے جب وہ پوچھا تو انہوں نے سب نے تقریباً یہی والی بات کی کہ ایسا ہی ہوا. اچھا پھر میں نے سے پوچھا یہ مولوی صاحب ہیں، یہ ہیں کون؟ کیونکہ یہ جو سارا ایریا ہے زیادہ تر اس میں جو لوگ ہیں جو بندی مکتب فکر اور جماعت اسلامی سے وابستہ جو لوگ ہوتے ہیں وہ یہاں پر ہیں، لیکن زیادہ جو اثر رسوخ ہے وہ دیوبندی مسلک کے لوگوں کا ہے. اور دیوبندی مسلک کے اندر 2 گروہ ہیں، ایک کو حیاتی کہتے ہیں اور ایک کو مماتی کہتے ہیں، 2 مکتب فکر. تو یہاں پر جو واقعہ جو مجھے پتا چلا تو اس میں یہ تھا کہ یہ جو صاحب تھے ان کا تعلق ماضی میں ایک تنظیم ہے جس کا نام ہے اشاعت التوحید والسنہ. اور یہ جو تنظیم ہے یہ مولانا طیب پنجپیری صاحب ہیں، وہاں پر پنجپیر صوابی میں ایک گاؤں ہے تو اس میں ایک بہت بڑا مدرسہ ہے، تو یہ ان کی تنظیم ہے. تو بتایا گیا کہ یہ جو نوجوان ہے اس کا تعلق ان کے ساتھ ہے، جو بعد میں مجھے پتا چلا کہ ماضی میں تو ان کا تعلق تھا ان کے ساتھ. اور یہ جو عالم ہیں جو قتل ہو گئے کل کے واقعے میں انفارچونیٹلی، یہ جو وہاں ان کی جو کلاس فیلوز ہیں انہوں نے مجھے بتایا کہ یہ اتنے متشدد تھے کہ یہ جو قبروں کے کتبے ہیں ان کو غیر شرعی سمجھتے تھے اور ان کو راتوں کو توڑ دیا کرتے تھے جا کر. اچھا ہاں، تو اس وجہ سے اس مکتب کے کچھ لوگوں کے خلاف لوگوں کا غصہ بھی تھا، اگرچہ کہ کسی انفرادی فعل کو پورے مکتب پر تھوڑی ڈالا جا سکتا ہے، لیکن بہرحال یہ وہاں پر موجود تھا. تو میں نے ایک ٹویٹ یہ کی کہ وہاں پر یہ واقعہ ہوا ہے اور عمران خان صاحب کے بارے میں اس مولوی صاحب نے یہ بات کی ہے جس کی وجہ سے لوگوں نے مولوی صاحب کو مار دیا. ایک بات جی، اور دوسرا ساتھ میں نے اس کے نیچے جو سیکنڈ ٹویٹ کی جو تھریڈ تھا پورا، اس میں میں نے لکھا کہ یہ جو صاحب ہیں ان کا تعلق اشاعت التوحید والسنہ سے تھا، وہ جو تنظیم ہے اس کا نام لکھا ان کے ساتھ تھا. اچھا کچھ تقریباً کیونکہ آپ کو تو یہ طارق بھائی پتا ہے کہ خبر کیونکہ ہم فوراً دیتے ہیں نا اس کا بعد میں فالو اپ بھی دیتے ہیں، کیونکہ یہ خبر بڑی امپورٹنٹ تھی. لازم ہے کہوں گے قتل ہو گئے، لوگ پوچھیں گے کہاں قتل ہوا، بتاؤں گا یہاں قتل ہوا ہے. کیوں قتل ہوا تو بتاؤں گا اس وجہ سے قتل ہوا ہے، وہاں پر یہ بات کی گئی. تو شروع میں 3-4 لوگوں سے جب میں نے معلوم کیا تو یہ ساری چیزیں آئیں تو میں نے دے دی. اچھا نیکسٹ ہفتے میں کیا ہوا کہ کچھ تقریباً 1.5 گھنٹے بعد وہ ویڈیو آنا شروع ہو گئی جس میں وہ جو مولانا نگار گل ہیں وہ وہاں پر تقریر کرتے ہیں اور تقریر کرتے ہیں. اب یہ حصہ آپ نے بڑے غور سے سننا ہے کیونکہ اس کے اندر یہ تقریر کا کانٹینٹ بتا رہے کہ بیسیکلی اس تقریر کے اندر انہوں نے کیا کہا تھا، لفظ بہ لفظ ترجمہ ہوئے درمیان میں وہ الفاظ ادا کرتے ہیں. تو وہ جو الفاظ سے جو ہی وہ آئے میں نے فوری طور پر معذرت کی اور لکھا کہ اصل میں جو الفاظ ہیں اس شخص نے عمران خان صاحب کے بارے میں نہیں کہے بلکہ انہوں نے جو الفاظ ادا کیے ہیں وہ جو وہاں سعید خٹک ہیں تحریک انصاف کے ناظم ان کے لیے استعمال کیے. اور یہ جو کل کا واقعہ تھا یہ تحریک انصاف کا جو اظہار جہتی پورے پاکستان میں کر رہے تھے ریلیاں، یہ اس کا ایک حصہ تھا، یہ اس کے اندر یہ کی تھے. اچھا وہ جو لفظ پشتو میں کہہ رہا ہوں، مجھے پشتو زبان آتی ہے، میں نے پشاور یونیورسٹی سے تعلیم حاصل کی. اکثر لوگ کہتے ہیں تمہیں پشتو نہیں آتی تھی، مجھے پشتو آتی ہے، لیکن کیونکہ وہ آئی 1.5 گھنٹے بعد ہے تو میں اس پہلے کہہ رہا تھا لوگوں سے، میں نے ڈیمانڈ کی کہ میں نے کہا یار اس کی ویڈیو ہے کوئی، اور کیا ویڈیو نہیں ہے اس کی، لیکن باقی ویڈیوز انہوں نے مجھے بھجوا دی جس میں لنچنگ ہو رہی ہے، اس کو مار رہے ہیں، یہ ساری چیزیں تو میں نے ٹویٹ کر دی. اچھا اس میں جو اس نے کہا میں آپ کو اور کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن میں آپ کو پیغمبر کے مقابل میں صحابی بھی قرار نہیں دے سکتا، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ ہمارے ساول ڈہر کے لیے، ساول ڈہر اس گاؤں کا نام ہے، یہ آدمی جو آیا ہے یعنی وہ سعید خٹک، تو یہ بھی پیغمبری کے درجے سے کم نہیں. درجہ ہم نہیں دیتے، یہ میں کوٹ کر رہا ہوں اس کے لفظ بلفظ، لیکن بہرحال آپ کے لیے یہ بہت محترم آدمی ہے اور آپ سب مل کر اس کی مدد کریں. تو اس طرح کی اس نے یہ جو جملہ اس نے بولا سارا احمقانہ بات تھی اس کی، اور اس کا پورا جو کلپ تھا تقریر کا وہ میں نے پھر بعد میں نکلوا دیا وہاں سے. ٹھیک ہے جی، یہ انہوں نے ساری بات بتائی ہے. میں نے کہا اب تک میں اصل خبر جو ہے وہ پہنچا دوں، یعنی کہ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں ساتھ ساتھ کہ ہم پیغمبری کا درجہ نہیں دیتے، صحابہ کے برابر بھی نہیں ہے، لیکن یہ آپ کے علاقے کے لیے پیغمبر کے طرح ہیں یا جو بھی، یعنی کہ ایک واقعی انتہائی احمقانہ. اور ایک شخص جو ہے جو مولانا ہو، جو اپنے آپ کو مولانا کہلواتا ہے، اور اس کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ الفاظ کا استعمال اس کے معنی اور پڑھے لکھے انسان سے، سمجھدار انسان سے تو سوال بھی زیادہ ہوگا. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ، یہ جو کچھ کیا گیا، جس طرح سے قانون کو اپنے ہاتھ پہ لیا گیا، چیز کو سمجھا نہیں گیا اور چیز کی انٹینسٹی کو سمجھے بغیر جس طرح سے اٹیک کیا گیا، یہ بالکل کنڈیمیبل ہے. مولانا طارق جمیل جو ہیں وہ اس کے اوپر باقاعدہ بیان اپنا جاری کر چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہمارے آقا، ہمارے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم تو نبی رحمت ہے اور آپ نے تو رحمت کا ہمیشہ حکم دیا ہے. رحمت جو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ہے، آپ ان کی زندگی دیکھیے، آپ ان کی حیات طیبہ دیکھیے تو اس کے اندر تو آپ کو رحم ہی رحم نظر آتا ہے. چرند پرند سے لے کے انسانوں تک، دشمنوں تک. آپ نے فتح مکہ کے وقت کس طرح سے کفار مکہ کو معاف کر دیا، یہاں
یہاں تک کہا کہ جو اپنے گھروں کے دروازے بند کرتے ہیں ان کو چھوڑ دو، چاہے اس میں جنگجو ہی موجود کیوں نہ ہو، ان کو چھوڑ دو. تو یہاں تک رحم کا حکم دینے والے جو ہیں ہم ان کے ماننے والے ہیں. خدا کے لیے کہیں بھی ایسے ہجوم کا حصہ بنتے ہوئے یہ ضرور سوچئے کہ ورنہ قتل جو ہے آپ کے ہاتھ پر ہوگا اور ساری زندگی آپ ایک قاتل ہوں گے، اور جس نے ایک شخص کا قتل کیا اس نے گویا تمام انسانیت کا قتل کیا. یہ اتنا بڑا گناہ کبیرہ ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اور ایک بار پھر کہوں گی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہر شے سے بڑھ کے ہے، اور ہماری جان مال اولاد سب ان پہ قربان ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.